جہاں اللہ اس کے معبود کا ذکر ہوتا ہے وہاں رحمتوں کی بارشیں ہوا کرتی ہیں. فرمایا اور اس محفل میں میرے سرکار بھی تشریف لاتے ہیں. یہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہے. شیر میں ملازہ فرمائے میں کہہ کر دیجیے سبحان اللہ. دونوں دونوں آلو کو
دوسرے مراد حضرت امام حسین ہیں. ایک دن علی کو